نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد محترم معزز سامعین و ناظرین مفتی سعید الرحمن سعدی آپ کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ معزز سامعین آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ العزیز خواب کے اندر موچی دیکھنے کی تعبیریں بیان کریں گے کہ اگر کوئی شخص خواب میں جوتیاں سینے والا موچی جس سے جوتیاں گنٹھوائی جاتی ہیں جوتیوں میں گانٹ لگانے والا موچی خواب میں خود کو بنے دیکھے کسی اور کو دیکھے اور موچی کے پاس جاتے دیکھے تو اس کی کیا کیا تعبیریں ہو سکتی ہیں۔ جس شخص نے خواب میں جوتیوں کو گانٹنے والا گانٹھے لگانے والا خاص طور پر عورتوں کی جوتیاں بنانے والا خواتین اور لیڈیز کی جوتیاں سینے والا بنانے والا خواب میں ایسا موچی دکھائی دے تو اس کی تعبیر نکاح کرانے والے سے دی جاتی ہے، یا تو اس کا ان قریب خواب دیکھنے والا غیر شادی شدہ ہے تو وہ ان قریب رشتہ حاصل کرے گا، رشتہ اس کو ملے گا، اس کی شادی ہو جائے گی۔ لیڈیز دیکھے تب بھی اس کی تعبیر یہی ہے کہ اس لیڈیز کی ان قریب شادی ہونے والی ہے، یا اسی طرح اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر کوئی رشتے کے انتظار میں ہے رشتہ نہیں مل پا رہا تو ایسا آدمی ان کو میسر آئے گا جو ان کے رشتے کروا دے گا، یا خواب دیکھنے والا ایسا بنے گا کہ وہ لوگوں کے آپس میں جوڑے بنائے گا رشتے کروائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں موچی دیکھے اور وہ موزے سینے والا موزے بنانے والا دیکھے یا موزوں کو گانٹتے موزوں کو جوڑتے بناتے دیکھے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا کثرت سے سفر کرے گا، یا خواب دیکھنے والے کو خادم نوکر چاکر ملیں گے، اس کی خدمت کرنے والے یا اس کی ملازمین کی تعداد بڑھے گی، اس کے نوکروں کی تعداد میں اضافہ ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کسی موچی کو دیکھے اور وہ کون ہے کیا کام کرتا ہے یہ نہ پتا ہو، یہ محسوس ہو کہ موچی ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا کسی منصف سے واسطہ اس کا پڑے گا، یعنی جھگڑوں کے اندر میں فیصلے کرنے والا، انصاف کرنے والا، سالس بننے والا حاکم اور جج اس سے اس کا واسطہ پڑے گا، اس کی طرف اس کو کام پڑے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں موچی دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا ایسے آدمی سے تعلق بنائے گا یا اس کا واسطہ ایسے آدمی سے پڑے گا جو میراث جائیداد تقسیم کرنے والا ہوگا، جائیداد کے معاملے حل کرنے والا ہوگا، یعنی موجودہ دور کے حساب سے اگر کہا جائے تو پٹواری بھی ہو سکتا ہے یا وکیل بھی ہو سکتا ہے۔ یعنی موچی دیکھنا اس کی تعبیر پٹواری کی ضرورت پڑنے یا وکیل کی ضرورت پیش آنے سے بھی دی جا سکتی ہے۔